ناموں سے رسالت کے پہرے دار رہیں گے، ناموں سے رسالت کے پہرے دار رہیں گے، سرکار کے نوکر ہیں وفادار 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 رہیں گے۔ جو تو کسی دنیا دار کا نوکر ہے، جو کوئی سرکاری نوکر ہے وہ بھلے خاموش رہے، اور جو میرے سرکار کا نوکر بن کر بیٹھا ہے، ان پر جان فدا کرنے کے لیے بیٹھا ہے، اٹھائے ہاتھوں کو بلند آواز سے، سرکار کے نوکر ہے وفادار رہیں گے، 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 جب تک جیئیں گے صاحب کردار رہیں گے، جب تک جیئیں گے صاحب کردار رہیں گے، باطل سے صدا پر سر پیکار رہیں گے، کٹ جائیں گے مر جائیں گے مٹ جائیں گے رے گے، کٹ جائیں گے مر جائیں گے مٹ جائیں گے رے گے، سرکار مدینہ کے وفادار رہیں گے، سرکار کے نوکر گے وفادار رہیں گے، سرکار کے نوکر گے وفادار۔ ہر بے اصول کے لیے، ہر بے اصول کے لیے فطری اصول زندہ ہے، چبن میں رہ کر بھی خاروں میں پھول زندہ ہے، لگا کے نعرہ رسالت بتاتے ہیں سب کو، ارے ہم ہی وہ لوگ ہیں جن کا رسول زندہ ہے، سرکار کے نوکر گے وفادار رہیں گے، سرکار کے نوکر گے وفادار رہیں گے، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک۔ سارے خاموش ہوں گے، صرف عوام بولے گی، سامنے بیٹھے ہوئے لوگ بولیں گے، لبے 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 کا یا رسول اللہ، لبے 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 کا یا رسول اللہ، سرکار کے نوکر گے وفادار رہیں گے، سرکار کے نوکر کمال ہے، کوئی عمر تو کوئی جناب بلال ہے، عشق و ادب کی راہ میں یہ با کمال ہے، چہرے پہ مل رہے گے لعاب رسول پاک۔ جتنا بڑا مصرع میں نے کہا اتنی بلند آواز سے سبحان اللہ کی صدا نہیں آئی، چہرے پہ مل رہے ہیں لعاب رسول پاک۔ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام وضو فرمایا کرتے تھے تو صحابہ کرام سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی اتنی تعظیم کرتے تھے کہ وضو کا پانی زمین پر تشریف نہیں لاتا تھا، لعاب دہن پھینکتے تو لعاب دہن زمین پر تشریف لانے سے پہلے صحابہ کی ہتھیلیوں پہ ہوتا تھا، صحابہ کیا کرتے تھے اس کو ہتھیلیوں پہ مل کے اپنے جسموں پر ملتے تھے، اپنے چہروں پر ملتے تھے، سبحان اللہ۔ اور جس کو یہ سعادت نہیں ملتی تھی وہ کیا کرتا تھا، وہ ساتھ والے کے ہاتھوں سے ہاتھ مل کے اپنے چہرے پر مل لیا کرتا تھا۔ تو لعاب دہن کی قیمت تو کوئی عاشق رسول سے پوچھے، عاشق رسول تو یہی کہے گا کہ بھائی جان لے لو لیکن لعاب دہن مجھ کو دے دو۔ تو صحابہ کرام سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے لعاب دہن کتنی تعظیم کرتے تھے تو سرکار کی کتنی تعظیم کرتے ہوں گے۔ شاعر فرماتے ہیں، کوئی عمر تو کوئی جناب بلال ہے،
عشق و ادب کی راہ میں یہ باکمال ہے، چہرے پہ مل رہے گے لعاب رسول پاک، چہرے پہ مل رہے گے لعاب رسول پاک، تعظیم مصطفیٰ میں صحابہ مثال ہے۔ جو صحابہ کا ذکر کرنے والا بیٹھا ہے، جو صحابہ سے محبت کرنے والا بیٹھا ہے، اٹھائے ہاتھوں کو۔ حق چار یار، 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 سرکار کے نوکر وفادار رہیں گے، سرکار کے نوکر وفادار رہیں گے۔ زہرا کے پیارے لال سے گئے در کے چین سے، سجدہ عشق سیکھو عبادت کے ذہن سے، اور بعد از قضا حیات کا نسخہ ہے بس یہی، بعد از قضا حیات کا نسخہ ہے بس یہی، جینا علی سے سیکھ لے مرنا حسین سے۔ لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ آخری مرتبہ لبیک کے نعرے لگوانے ہیں، فرد اول سے فرد آخر تک کسی کا ہاتھ نیچے نہ رہے، کسی کی زبان خاموش نہ رہے، اپنے جذبے کا ثبوت دیتے ہوئے بلند آواز سے لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ سرکار کے نوکر وفادار رہیں گے، سرکار کے نوکر وفادار رہیں گے، سرکار کے نوکر وفادار۔